बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। नताशा इकबाल केस। फ्रेंड, नताशा इकबाल केस में बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं और डेफिनेटली ये जो है केस अब बचने वाला तो नहीं है, मगर इसकी जो ग्राउंड रियलिटी जो अब सामने आई हैं वो कुछ और हैं, कुछ और बातें हैं, कुछ नई चीज़ें हैं जो कि सामने आई हैं, जो कि मैं आपको बताने जा रही हूँ। अब कुछ सीसीटीवी फुटेज जो है वो डेफिनेटली लोगों को देर में मिली है और यहाँ पे मैं बताती जाऊँ कि नताशा इकबाल के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि नताशा इकबाल अपने घर में अपने शौहर से लड़के निकली थी। पहला पॉइंट ये। अच्छा, अब अगर अपने हस्बैंड से वो लड़के निकल रही हैं किसी भी बात पे, तो लड़ाइयाँ किसकी नहीं होती घर में? हस्बैंड से, माँ बाप से, बहन भाइयों से, कज़न से होती है ना, फ्रेंड से। तो क्या इंसान एबनॉर्मल बन जाता है? क्या इस जगह पे नताशा की अपनी बेटी, अपनी माँ बहन या वो कज़न्स होती जो उसको बड़े प्यार से बता रही थी कि तुमने अच्छा काम किया है, घबराओ नहीं, वो सामने होते तो क्या वो तब भी ऐसे करती? तो ये चीज़ जो है, ये चीज़ ये नहीं बता रही कि वो जो है दिमागी मरीज़ा है, दिमागी मरीज़ा नहीं। बात सिर्फ इतनी मैं आपको बताऊंगी कि नताशा जो है वो अपने पैसे के घुमंड में मारती हुई चली गई और अब ये चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो रही हैं कि उन्होंने किया क्या। ये जब गाड़ी आ रही थी, इसके मतलब नॉर्मल अंदाज में आ रही थी, लेकिन देखने में लग रहा है कि ओवर स्पीड है यार, ओवर स्पीड। आप देखें इस तरह की गलियों में नॉर्मली बच्चे भी आ जाते हैं बाहर, समटाइम्स घर के अंदर से गाड़ियां रिवर्स हो रही होती हैं या गाड़ियां निकल रही होती हैं, आ रहे होते हैं लोग, जा रहे होते हैं, और अगर इस जगह पे इसी के टक्कर के कोई लोग होते तो ये लटक चुकी होती, ये मैं बता दूं आपको। अब यहाँ पर नताशा जो है इतनी ओवर स्पीड से गाड़ी लेके आ रही थी कि दूसरी तरफ से एक वाइट आई थिंक सिविक थी, वो गाड़ी आई है और इसने बाकायदा उस गाड़ी में जो बंदा था वो नहीं पता उसकी क्या हालत है, डेफिनेटली उसकी क्रिटिकल हालत हुई, इसने उसके जो दरवाज़ा था गाड़ी का उसको पिचका दिया और ये उसको भी हिट करते हुए चली गई। वहाँ पर सामने आई थिंक कोई बैंक था या कंपनीज थी, तो काफ़ी लोग और सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह आए। अब सीसीटीवी फुटेज में ये नहीं दिखा कि जो ड्राइविंग कर रहा था वो बाहर आया, ऐसा नहीं दिखा। डेफिनेटली उस बेचारे को या बेचारी को जो भी होंगे अंदर, वो इतनी उनको हिट लगी होगी। आप ये सोचें कि उसका तो जो स्पाइनल कॉर्ड है वो अल्लाह रहम करे कि वो सही हो और वो अभी तक ठीक हो, क्योंकि उस गाड़ी की तरफ से कोई बहुत ज़्यादा अभी बात नहीं हुई है या वो अभी क्या कहना चाहिए ऑन स्क्रीन नहीं आए हैं। ठीक है, डेफिनेटली वो होती है ना कि इंसान की एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, या हमें नहीं पता कि वो किस कंडीशन में हो। लेकिन सुना ये गया है कि एक एजेड थे बंदे, उन्होंने ये कहा है कि उनको बाकायदा उनकी स्पाइनल कॉर्ड और शोल्डर वगैरह में बहुत चोट आई है। ठीक है, और उनकी भी गाड़ी का हशर नशर हुआ है। अच्छा, ग्रेजुअली उसको मार के ये औरत आगे जाती है। ये एबनॉर्मल नहीं है, ये नफ्सियाती मरीज़ा नहीं है, ये ड्रग एडिक्ट है। इसने ड्रग ली हुई थी और ये उसी स्पीड के साथ आगे गई और वो बेचारे जो हैं बाइक पे जो आ रहे थे, यानी कि वो तो आप ये देखें जिस जगह पे ये गाड़ी चला रही थी वहाँ तो ओवर स्पीड का सवाल ही पैदा नहीं होता। भाई हाईवे पे रेस लगा रही थी, क्या कर रही थी? और जिस तरह बाइक पे उसने हिट किया है तो वो दिखाया गया कि वो जो बुज़ुर्ग थे बेचारे आमना के जो अब्बू, वो उल्टे उछले हैं और सीधे गिरे हैं और आमना भी बेचारी डायरेक्ट सीधी गिरी है। तो उनका तो जो सांसें थी वो आखिरी सांसें होंगी, क्योंकि एक तो जो बुज़ुर्ग हैं वो तकलीफ़ नहीं सह पाए होंगे और जो चोट है अल्लाह माफ़ करे वो किस किस्म की लगी होगी ये अल्लाह जानता है या वो बेचारे जानते हैं। अच्छा, यहाँ पर फिर ये आगे गई और एक गाड़ी ग्रे कलर की थी, उसको भी इसने हिट किया है और उसके साथ साथ आगे जो लोग थे, जो पेडिस्ट्रियन थे, उनको भी इसने हिट किया है। उनको नहीं अंदाज़ा था कि कोई पागल आ रहा है सामने से। ठीक है, अब ये स्टोरी एक अलग है कि जो अब्बू और बेटी जो है बेचारे दुनिया में नहीं रहे। इसके अलावा जो गाड़ी में और जो इनके जिनके साथ ये हो चुका है वो किस कंडीशन में, ये किसी को नहीं पता। ठीक है, और जो लोग अभी जिना हॉस्पिटल में जो इंजर्ड हुए थे लोग, वो ऐसे तो नहीं हुए होंगे यार बेचारे, पता नहीं उनकी क्या कंडीशन हुई होगी। और लोग जो हैं, जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, उनमें इतना दम नहीं होता कि वो ऑन स्क्रीन आ जाए, क्योंकि एक और लड़के ने ये कहा था कि उनके
ابو بھی بائک پہ جا رہے تھے اور وہ کسی اسٹیشنری کی شاپ پہ جاب کرتے تھے, ان کو بھی ہٹ کیا ہے اور وہ اچھل کے بائک سے گرے اور انہوں نے کہا کہ بیٹا مجھے آگے کچھ یاد نہیں رہا. ٹھیک ہے, اب وہ لوگ بھی آ کے کلیم کر سکتے تھے اور بلکہ ان کو آنا چاہیے تھا اسکرین پہ تاکہ اس عورت کی جو ہے کمینہ پن اور جو جنگلی پن جو ہے وہ دکھے. ٹھیک ہے, میں اس کو ظالمانہ پن کہوں گی. اب ایک سی سی ٹی وی فوٹیج جو تھی وائٹ کار کی جو ہے وہ ابھی جو ہے آئی ہے آن اسکرین, اور آپ یہ دیکھیں کہ انٹرویوز لیے گئے جو اس وقت لوگ تھے, اور آئی تھنک ایک نرسری بھی بنی ہوئی ہے وہاں پہ. ہاں, تو اس بندے نے بتایا کہ وہ تو گاڑی الٹ گئی ورنہ وہ اوروں کو بھی مارتی چلی جاتی. فرینڈ, یہاں پر کوشچن یہ ہوتا ہے کہ کیا غصے میں انسان جانور بن جاتا ہے؟ دیکھیں نا, اور یہاں پر یہ ڈرامے جو کر رہی تھی آپ یہ دیکھیں, وہ نفسیاتی بننے کی کوشش کر رہی تھی, بار بار اپنے ہاتھ ہلا رہی ہے, سر ہلا رہی ہے, پاگلوں والی حرکتیں کر رہی ہے. یہ ڈرامہ ہے. یہ ڈرامہ پتہ ہے کیسا ہے؟ جیسے وہ ذاکر تھا نا, زاہد جعفر, وہ ڈرامے باز تھا, اس کی فیملی بھی اسی طرح گندی اسی کی طرح ہے اور جن کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا. لیکن دیکھیں دنیا میں جو ہے نا دولت شاید چل جائے واللہ عالم, لیکن ابھی جو سچویشن ہے کچھ جماعتوں کے لوگوں نے بھی کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس کے علاوہ سندھ کے کامران ٹسوری نے ان کے گھر آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے ہم جو ہیں لاء کو یہ کہتے ہیں کہ آپ انصاف کریں. ڈیفینیٹلی یہ تو اب کورٹ ہی ڈیسیجن کرے گا, لیکن یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت پریشر میں نہیں آنا. دیکھیں غریب ہو, امیر ہو, مڈل کلاس ہو, لوور مڈل کلاس ہو یا اپر کلاس ہو, لاء جب تک صحیح نہیں ہوگا ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, اور یہ خدا نخواستہ آگے بڑھتا ہی چلا جائے گا. اور یہ صرف 2 ابو اور بیٹی ہیں, اس کے علاوہ پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں جو بیچارے آن اسکرین نہیں آئے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ مکافات عمل سے یہ عورت بچے گی نہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں جو فیشن کر لو, الگ کر لو, آپ جو بھی ہے دین اسلام میں رہو نہ رہو, آپ کے آئیڈیالوجیز جو بھی ہوں, لیکن ہیومینٹی جو ہے وہ بیسک فیکٹر ہے کسی بھی ریلیجن کا. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, نتاشا جو ہے کسی بھی طریقے سے گھبرائی ہوئی نہیں تھی کہ میں نے اتنا بڑا ایکسیڈنٹ کر دیا. اگر اس کے سامنے لوگوں نے کہا تھا کہ وہ دونوں ایکسپائر ہو گئے, ابو اور بیٹی ان کے, نتاشا کے چہرے پہ شرم حیا نہیں تھی. اس آدمی نے بتایا جو کہ وہیں پہ نرسری میں آئی تھنک کام کرتا ہے, اس نے کہا یہ گاڑی سے نکل کے بھاگ رہی تھی. ڈیفینیٹلی بڑی گاڑی تھی, وہ نکلنے کا اس کو چانس مل گیا بڑے آرام سے نا, مار مور کے سب کو. تو جنونی اور قاتل لوگ جو ہیں نا وہ اس ملک میں اب چھٹے نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ دیکھیں مکافات عمل تو اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا, لیکن یہاں پر میں یہ کہوں گی کہ اس کے جو بھائی ہیں آمنہ عارف کے, کرتے ہوں گے وہ جاب ڈیفینیٹلی, لیکن ہونا یہ چاہیے کہ اس کا تو ان کو تو وہ نہیں چاہیے, وہ تو قصاص نہیں مانگ رہے, وہ تو انصاف مانگ رہے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی اتنی سی ڈیمانڈ نہیں ہے, اتنی سی کوئی ویلیو نہیں ہے انسان کی کہ شروع میں انہوں نے کہا کہ 68 لاکھ وہ لگا رہے ہیں اماؤنٹ. اللہ معاف کرے, آپ ان کے دل دیکھیں کہ خود اربوں خربوں لوگ ہیں, یہ اربوں خربوں پتی ہیں اور ایک انسان کو چیونٹی سے بھی بدتر سمجھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ بات ہوتی ہے کہ احساس ندامت اور فیملی بیک گراؤنڈ کا ان چیزوں سے پتہ چل جاتا ہے. مگر میں ایک بات یہاں پہ کہوں گی کہ ان کے جو بھائی ہیں, یہ مجھے نہیں پتا بیہائنڈ دا اسکرین کیا ہو رہا ہے, لیکن میں ایک ایڈوائس یہ کروں گی کہ جو ان کے بھائی ہیں ان کو کوئی اگر گورنمنٹ جاب گورنمنٹ کی طرف سے دے دی جائے تو بھی بیٹر رہے گا, کیونکہ سب کچھ چاہے اسی احاطے میں ہوا ہے, ہمارے ملک کے احاطے میں ہوا ہے سب کچھ. تو یہ بھی ایک ہے میرا پوائنٹ نہ کہنے کا, کیونکہ ان بیچاروں کا ابھی دیکھیں انسان کی ایک سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے. کبھی کوئی انسان کسی کے سامنے بیٹھ کے روتا نہیں ہے, لیکن آج کل جو جابس کرنے والے مڈل کلاس کے لوگ ہیں انہیں پتہ ہے کہ زندگی کتنی مشکل ہو چکی ہے. اور جہاں پہ وہ بیچاری یہ بتا رہی تھی کہ میری 1 لاکھ سیلری ہو گئی ہے, تو اس بیچاری کے نصیب میں وہ سیلری نہیں تھی, لیکن ان کے گھر والوں کو آگے کیا سیکیورٹی ملے گی, کیا شیورٹی ملے گی, وہ تو کورٹ کے چکر بعد میں وہ ہوتے رہیں گے, لیکن انہیں فوراً طور پہ جو ہے کسی اسٹیبل جگہ پہ ہونا چاہیے تاکہ ان کی لائف جو ہے وہ ایک طریقے سے کنسسٹنسی میں آ جائے, وہ تھوڑا اس وقت بیلنس میں آ جائے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو ان کے ابو کام کرتے تھے, جو بھی کرتے تھے, وہ کوئی اتنا زیادہ تو اتنا نہیں تھا, اتنا زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے اس کی فیس, جب بھی وہ فیس دے رہی تھی خود. تو ان کے ساتھ ڈیفینیٹلی یہاں پہ کمپنسیٹ گورنمنٹ کو بھی کرنا چاہیے, جو کہ ایک سجیشن ہے, باقی وہ جو ہے وہ بیٹر جانتے ہیں کرنے والے. اور فرینڈ یہاں پر میں بولوں گی کہ ویڈیو گئی اینڈ. If you like my video so hit the bell icon. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ تمام لوگ جو ہیں حفاظت سے آئیں اور حفاظت سے اپنے گھر جائیں. I am going signing off. I will sign in the next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.